راجنپور کے نواحی علاقہ کوٹ مٹھن میں عظیم صوفی بزرگ و ہفت زبان صوفی شاعر حضرت خواجہ غلام فرید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے 125ویں سالانہ عرس کی 3 روزہ تقریبات کوٹ مٹھن شریف میں شروع. جوک در جوک ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری. سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات مکمل. عرس مبارک حضرت خواجہ غلام فرید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا افتتاح. دربار فرید کو آب زمزم اور عرق گلاب سے غسل دیا گیا. مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب براہ اوقاف سید رفاقت علی گیلانی نے دربار پر چادر چڑھائی. ڈائریکٹر جنرل اوقاف واحد ارجمن ضیاء اور دیگر موجود. عرس مبارک کا آغاز نماز فجر کے بعد تلاوت کلام پاک سے کیا گیا. عرس مبارک 3 دن تک جاری رہے گا.